अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब अल्लाह के फजल व करम से खैरियत से होंगे। खलील जबरान का नावल ज़र्द पत्ते पेश कर रहा हूँ और आज उसकी दूसरी किस्त है। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने पहली किस्त सुनी होगी। जिन्होंने नहीं सुनी, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूँगा, आप पहले वो सुनिए ताकि अगली किस्त में आपको सुनने में जो है वो ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ हो। इस गाँव की शुमाली जानब खेतों में एक छोटी सी तनहा झोंपड़ी थी, जिसमें राहील नामी एक औरत अपनी बेटी मरियम के साथ रहती थी, जिसकी उम्र 18 वर्ष से ज्यादा न थी। राहील समान की बीवी थी, जो 5 वर्ष हुए जंगल में मकतूल पाया गया था, लेकिन कातिल हनूज लापता था। वो दूसरी मुफलस बेवाओं की तरह राहील भी जिंदा रहने के लिए मेहनत मजदूरी करती थी। चुनाचे फसल कटने के ज़माने में वो घर से निकलती और खेतों में जाकर गंदम के बचे कुचे दाने समेटती। खज़ां का मौसम आता तो बागों में पड़े हुए फल जमा करती और सर्दियों में चरखा काटती। चंद पैसों या शेर सवा शेर जो के एवज कपड़े सीती। उसके तमाम काम सब्र, इस्तेक़लाल और तवज्जो से अंजाम पाते थे। उसकी बेटी मरियम हसीन और खामोश तवा लड़की थी, जो कामकाज और घरदारी में अपनी माँ का हाथ बटाती। इस खौफनाक रात में, जिसका हम जिक्र कर चुके हैं, रहील अपनी बेटी के साथ आतिशदान के पास बैठी थी, जिसकी हरारत पर सर्दी ने गलबा पा लिया था और दहकते हुए अंगारों को राख ने छुपा दिया था। उनके सरों के नजदीक टिमटमाता हुआ चिराग था, जिसकी कमजोर शुआएं तारीकी के दिल में दर आ रही थी। जिस तरह दुआ के वक़्त गमज़दा मुफलिस के कलेजा में तस्कीन की परछाइयाँ दर आती हैं। रात आधी हो गई। वो दोनों बैठी बार सुनसुनाती हुई हवा का शोर सुन रही थी। थोड़ी थोड़ी देर के बाद लड़की उठती, छोटी सी खिड़की खोलकर तारीख फिजा को देखती और फिर अनासर की गजबनाक सी डरती ही घबराती अपनी जगह आकर बैठ जाती। एक दफा लड़की चौंकी, गोया गहरी नींद से बेदार हुई हो और खौफजदा होकर अपनी माँ की तरफ देखते हुए घबरा कर कहने लगी, अम्मा, सुना कोई आदमी मदद के लिए चला रहा है। माँ ने सर अपना उठाया और थोड़ी देर कान लगा के बाद बोली, नहीं बेटा, हवा की सनसनाहट के सिवा कोई आवाज़ मुझे सुनाई नहीं देती। लड़की ने कहा, मैंने अभी तो एक आवाज़ सुनी है, जो हवा की सनसनाहट से ज़्यादा गहरी और आंधी के शोर से ज़्यादा तलख थी। ये कहकर वो खड़ी हुई और खिड़की खोलकर थोड़ी देर कान लगाए। इसके बाद बोली, अम्मा, वही आवाज़ फिर मेरे कानों में आई है। माँ ये कहती हुई बेचैन होकर खिड़की की तरफ दौड़ी। हाँ, आपकी मैंने भी सुनी है, हाथ दरवाज़ा खोल कर देखें। लड़की, बंद कर दो, कहीं चिराग हवा से बुझ न जाए। ये कहकर एक लंबी सी चादर लपेटी और दरवाज़ा खोलकर हिम्मत और एहतियात से कदम बाहर निकाला। मरियम दरवाजे पर खड़ी रही। हवा की मौजें उसके धुंधे हुए सर के बालों से खेल रही थी। राहिल बर्फ को अपने कदमों से फाड़ती चंद कदम चली और खड़ी होकर पुकारने लगी, ये कौन चला रहा है? मदद के लिए पुकारने वाला कहाँ है? किसी ने जवाब न दिया। उसने दो तीन बार यही अल्फाज दोहराए और जब बगोलों के शोर के सिवा कोई जवाब न मिला तो हवा के तंदुरुस्त झोंकों से अपना चेहरा छुपाती और इधर उधर देखती दिल खड़ा करके आगे बढ़ी। वो तीर किसी तेजी से चली जा रही थी कि उसने बर्फ पर किसी के पाँव के निशानात देखे। इस खौफ से कि वह हवा उन्हें कहीं मिटा न दे, वो इंतजार और इज़्तिराब के आलम में इंतहाई surअत के साथ नकूश कदम के साथ साथ चलने लगी। थोड़ी देर के बाद उसने देखा कि एक जिस्म बर्फ पर इस तरह पड़ा है जैसे सफ़ेद कपड़े पर स्यापेबंद लगा हो। वो आगे बढ़ी और उस पर से बर्फ उठाई। उसके सर को अपने घुटनों का सहारा देकर अपना हाथ उसके सीने पर रखा और ये देख कर कि उसका दिल बहुत ही आहिस्ता सही लेकिन धड़क रहा है, जो अपनी तरफ मुंह का किया और चलाई, आओ मरियम, मेरी मदद के लिए आओ, मैंने इसे ढूंढ लिया है। मरियम घर से निकली और सर्दी और खौफ से कांपती हुई अपनी माँ के नक्शे कदम पर बोली। जब वो जगह पहुंची, वो एक नौजवान को बर्फ पर बेहिस्सो हरकत पड़े देखा तो हबर कर नजो गम से चला उठी। राहील ने अजनबी की दोनों बगलों में हाथ देकर कहा, डरो नहीं बेटी, ये जिंदा है। इसके दामन दोनों तरफ से पकड़ लो ताकि हम उसे घर ले चलें। उन दोनों औरतों ने जवान को उठाया। हवा उन्हें आगे बढ़ने से रोक रही थी और बर्फ उनके कदम पकड़ लेती थी। घर पहुंचकर उन्होंने उसे आतिशदान के पास लौटा दिया।
ماں اس کے جڑے ہوئے اعضاء کی مالش کر کے انہیں گرمی پہنچانے لگی اور بیٹی اپنے دامن سے اس کے گیلے کپڑوں اور ٹھنڈی انگلیوں کو خشک کرنے لگی۔ چند منٹ کے بعد اس میں زندگی کا اثار نمایاں ہوئے اور اس نے قدرے حرکت کی، پلکیں ہلی اور اس نے گہری آہ بھری جس نے درد مند عورتوں کے دل میں اس کی صحت و سلامتی کی امید پیدا کر دی۔ مریم نے اس کے ٹوٹے ہوئے جوتے کے بند کھولنے اور بھیگی ہوئی عبا کو اتارنے کے بعد کہا، اماں اس کے لباس کو دیکھنا، پادریوں کے لباس سے کتنا ملتا ہے۔ راحیل نے تھوڑی سی خشک لڑکیاں آتش جان میں ڈالتے ہوئے اس کو دیکھا اور تعجب سے کہنے لگی، پادری ایسی خوفناک رات میں گرجا سے نہیں نکلا کرتے، پھر کیا بات ہے کہ اس نے اپنی زندگی کو خطرے میں ڈالا؟ لڑکی نے شبہ دور کرتے ہوئے کہا، مگر اماں اس کی تو داڑھی مونچھیں کچھ نہیں، حالانکہ پادریوں کی داڑھی تو بڑی گھنی ہوتی ہے۔ ماں نے نوجوان کی طرف دیکھا، مادرانہ شفقت اس کی آنکھوں سے ٹپک رہی تھی۔ ایک ٹھنڈی سانس بھر کر اس نے کہا، بیٹی اس کے پاؤں اچھی طرح خشک کر دو، ہاں یہ پادری ہو یا مجرم۔ راحیل نے لکڑی کی الماری کھول کر اس میں سے ایک چھوٹی سی ڈلی نکالی جو شراب سے بری ہوئی تھی اور تھوڑی شراب ایک مٹی کے بھورے میں نکال کر اپنی بیٹی سے کہنے لگی، مریم ذرا اس کے سر کو سہارا دینا، میں اسے تھوڑی سی شراب پلانا چاہتی ہوں تاکہ جسم میں ذرا گرمی آئے۔ راحیل نے آخورے کا کنارہ نوجوان کے ہونٹوں سے لگایا اور تھوڑی سی شراب اسے پلائی۔ نوجوان نے بڑی بڑی آنکھیں کھولیں اور پہلی مرتبہ اپنے بچانے والوں کو دیکھا، ایک لطیف اور غمگین نظر سے جو حسین، معرفت اور شکریہ کے ساتھ ساتھ نکل رہی تھی۔ اس شخص کی نظر سے جو موت کے چنگل سے بچ جانے کے بعد زندگی کا لمس محسوس کرے، نا امیدی کے بعد امید کی نظر سے۔ اس کے بعد اس نے اپنی گردن جھکائی اور اسے کانپتے ہوئے ہونٹوں سے یہ کلمے ادا ہوئے، اللہ تم دونوں کو برکت عطا کرے۔ راحیل نے اسے کندھے پہ ہاتھ رکھ کر کہا، بیٹا جب تک تم میں اچھی طرح طاقت نہ آ جائے باتوں سے اپنا جی ہلکا نہ کرو اور خاموش رہو۔ اور مرجن بولی، بھائی اس تکیے کا سہارا لے لو اور انگیٹھی سے ذرا قریب ہو جاؤ۔ نوجوان نے آہ بھرتے ہوئے تکیے کا سہارا لیا اور تھوڑی دیر بعد راحیل نے شراب سے گلاس بھر کر اسے دوبارہ پلایا، پھر اپنی بیٹی کی طرف متوجہ ہو کر کہنے لگی، اس کی عبا کو سکھانے کے لیے انگیٹھی کے قریب رکھ دو۔ مریم نے عبا آگ کے پاس رکھ دی اور پھر بیٹھ کر اسے شفقت و ہمدردی سے دیکھنے لگی، گویا اپنی نگاہوں سے اس کے کمزور جسم میں حرارت اور قوت پھونک دینا چاہتی ہے۔ راحیل 2 روٹیاں اور شہد سے بھرا ہوا ایک پیالہ لے کر آئی جس میں تھوڑے سے خشک پھل بھی تھے، اور اس کے پاس بیٹھ کر اپنے ہاتھوں سے چھوٹے نوالے بنا کر اسے کھلانے لگی، جس طرح ماں اپنے بچے کو کھلاتی ہے۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد جب نوجوان نے ذرا بشاشت محسوس کی تو فرش پر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ اس کے زرد چہرے پر آگ کی گلابی شعائیں پڑ رہی تھیں اور اس کی آنکھوں میں چمک تھی۔ سر ہلاتے ہوئے اس نے آہستہ سے کہا، رحم و بے رحمی انسان کے دل میں اس طرح جنگ ازما رہتے ہیں جیسے اس رات کی تاریکی فضا میں عناصر ایک دوسرے سے برسر پیکار ہیں، لیکن رحم بے رحمی پر غالب آئے گا، اس لیے کہ صفات خداوندی میں سے ہے، اور صبح ہونے پر اس رات کی خوفناکیاں ختم ہو جائیں گی۔ نوجوان ایک لمحہ کے لیے خاموش ہو گیا اور اس کے بعد دنسی ہوئی آواز میں جو بڑی مشکل سے سنائی دے رہی تھی کہنے لگا، انسانی ہاتھ نے مجھے موت کے منہ میں دھکیلا اور انسانی ہاتھ نے مجھے بچایا۔ کتنی شدید ہے انسان کی بے رحمی اور کتنی بے پناہ ہے اس کی شفقت و مہربانی۔ راحیل نے ایک آواز میں جس میں سکون کی شیرینی کے ساتھ مادرانہ محبت شامل تھی کہا، بیٹا ایسا خوفناک رات میں تم نے گرجا سے نکلنے کی جرات کیسے کی؟ جس سے ڈر کر بھیڑیے غاروں میں بیٹھ گئے اور عقاب چٹانوں میں جا چھپے۔ نوجوان نے اپنی آنکھیں بند کر لیں، گویا پلکوں پر لرزتے ہوئے آنسوں کو اپنے دل کی گہرائیوں میں لٹا دینا چاہتا ہے۔ اس کے بعد کہا، لومڑی کے لیے بٹ ہیں اور پرندوں کے لیے گھونسلے، لیکن آدم کی اولاد کے لیے کہیں سر ٹھکانے کی جگہ نہیں۔ راحیل نے کہا، یہی بات مسیح ناصری نے بھی اپنے متعلق کہی تھی جب ایک حواری نے ہر حال میں ان کے ساتھ رہنے کی اجازت چاہی تھی۔ نوجوان نے جواب دیا، اور یہی بات ہر وہ شخص کہے گا جو اس جھوٹ، ریاکاری، فتنہ و فساد سے بھرے ہوئے زمانے میں حق اور روح کی پیروی کرنی چاہے گا۔ راحیل خاموش ہو گئی، اس کے الفاظ کا مطلب سمجھنے کی کوشش کرنے لگی، پھر تردد امیز لہجے میں بولی، ایک گرجا میں تو بہت سے بڑے بڑے کمرے ہیں،
سونے چاندی سے لبریز خزانے ہیں، غلہ اور شراب سے بھرے ہوئے کبے ہیں، موٹے تازے مینڈو اور بچھو سے بھری ہوئی باڑیں ہیں۔ ایسی کیا بات ہے جو تم یہ ساری چیزیں چھوڑ کر اس ڈرونی رات میں گرجا سے نکلے؟ نوجوان نے ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے کہا، میں نے ان تمام چیزوں پر لات مار دی اور گرجا سے نکلایا۔ راہیل نے کہا، راہب، گرجا میں ایسا ہے ویسے میدان جنگ میں سپاہی۔ اس کا سردار اسے برا بلا کہتا ہے اور وہ سر جھکائے خاموش کھڑا رہتا ہے، اسے حکم دیتا ہے اور وہ فوراً اس کی تعمیل کرتا ہے۔ بلکہ میں نے تو یہ سنا ہے کہ آدمی اس وقت تک راہب ہو ہی نہیں سکتا جب تک ارادہ، فکر اور رغبت اور نفس کی ہر خواہش سے بے تعلق نہ ہو جائے۔ نیز یہ کہ نیک بشپ اپنے حلقہ بگوشوں سے کوئی ایسا کام نہیں لیتا جو ان کی طاقت سے باہر ہو۔ پھر پھر قد حیا کے بشپ نے تمہیں یہ حکم کیسے دیا کہ تم اپنی زندگی آندھیوں اور برف باریوں کے حوالے کر دو؟ نوجوان نے جواب دیا، کوئی شخص اپنے مذہبی پیشوا کے نزدیک راہب نہیں ہو سکتا تا وقت یہ کہ اس کے اندھے اور بہرے آنے کی شان نہ ہو جائے، جس میں حس ہو نہ قوت۔ میں گرجا سے اس لیے نکلا کہ آلہ نہ تھا بلکہ دیکھنے اور سننے والا انسان تھا۔ راہیل و مریم اسے غور سے دیکھنے لگی، گویا انہوں نے اس کے چہرے پر ایک مخفی راز پا لیا ہے جسے وہ چھپانا چاہتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ماں نے متعجب ہوتے ہوئے پوچھا، کیا دیکھنے اور سننے والا انسان ایسی رات میں نکل سکتا ہے جو آنکھوں کو اندھا اور کانوں کو بہرا کر دے؟ نوجوان نے کہا بھری اور اپنا سر سینے کی طرف جھکا دیا۔ گہری آواز میں اس نے کہا، مجھے گرجا سے نکال دیا گیا۔ راہیل نے حوصلہ لہجے میں پوچھا، نکال دیا گیا؟ یہ الفاظ ایک آہ کے ساتھ مریم نے دہرائے۔ نوجوان نے اپنا سر اٹھایا، ان دونوں پر حقیقت کے اظہار سے وہ شرمندہ تھا۔ اسے خوف تھا کہیں اس کے حال پر ان کی مہربانی نفرت اور کارث سے نہ بدل جائے، لیکن اس نے دیکھا کہ ان کی آنکھوں میں شوق اور دریافت کے ساتھ شفقت کی شعائیں موجیں مار رہی تھیں۔ گھٹی ہوئی آواز میں اس نے کہا، ہاں، مجھے نکال دیا گیا، اس لیے کہ میں اپنے ہاتھوں اپنی قبر نہ کھود سکا، اس لیے کہ میرا دل جھوٹ اور ریاکاری کی پیروی سے اکتا گیا، اس لیے کہ میرے نفس نے فقیروں اور مسکینوں کے مال سے گوچھڑے اڑانا گوارا نہ کیا، اس لیے کہ میری روح جہالت کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی قوموں کی خیرات کو اپنی خوش کامی کا ذریعہ بنانے سے باز رہی۔ مجھے گرجا سے نکال دیا گیا اس لیے کہ میرے جسم نے ان وسیع قبروں میں کوئی راحت نہ پائی جنہیں جھونپڑیوں کے رہنے والوں نے تعمیر کیا ہے، اس لیے کہ میرے خوف نے یتیموں اور بیواؤں کے آنسوؤں سے گندے ہوئے آٹے کی روٹی قبول نہ کی، اس لیے کہ میری زبان اس دعا کے لیے نہ ملی جسے بشپ سادہ لوگ اہل ایمان کی دولت کے عوض فروخت کرتا ہے۔ مجھے گرجا سے ناپاک کوڑی طرح نکال دیا گیا اس لیے کہ میں راہبوں اور پادریوں کو اس کتاب کی آیتیں سناتا تھا جس نے انہیں راہب اور پادری بنایا۔ نوجوان خاموش ہو گیا اور راہیل اور مریم اسے دیکھتی رہی۔ وہ اس کی گفتگو پر متعجب تھی، ان کی نگاہیں اس کے حسین و غمگین چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ وہ بار بار آپس میں ایک دوسرے کی طرف اس طرح دیکھتی تھی گویا بزبان خاموشی ان انوکھے اسباب کے متعلق پوچھ رہی تھی، جس کی بنا پر نوجوان ان تک پہنچا۔ آخرکار ماں کے دل میں جستجو کا شوق بیدار ہوا۔ اس نے محبت کی نگاہ سے نوجوان کو دیکھ کر پوچھا، بیٹا، تمہارے ماں باپ کہاں ہیں؟ کیا زندہ ہیں؟ نوجوان نے جواب دیا، اس طرح کہ دردناک گھٹن کی وجہ سے اس کے الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کر نکل رہے تھے، میرا نہ باپ ہے، نہ ماں، بہن ہے، نہ وطن۔ راہیل نے متاثر ہو کر ایک ٹھنڈی سانس لی اور مریم نے اس گرم آنسو کو چھپانے کے لیے جو دل سوزی نے اس کی پلکوں سے ٹپکا دیا تھا اپنا منہ صحن کی طرف کر لیا۔ نوجوان نے دونوں کی طرف دیکھا، جس طرح شکست خوردہ اپنے بچانے والوں کو دیکھتا ہے۔ اس کی روح اس کی نرم دلی سے کھل اٹھی، جس طرح چٹانوں میں لہرانے والے پھول کھل اٹھتا ہے جب سحر کی دیوی اس کے دل میں شبنم کے قطرے ٹپکاتی ہے۔ سر اٹھا کر اس نے کہا، میری عمر ابھی 7 برس کی تھی، نہ ہونے پائی تھی کہ میرا ماں باپ کا انتقال ہو گیا۔ جس گاؤں میں پیدا ہوا تھا اس کے کہان نے مجھے کدھایا کے ہیکل میں پہنچا دیا۔ راہب مجھ سے بہت خوش ہوئے اور مجھے گرجا کے مویشیوں کا چراغا بنا دیا۔ جب میں 15 برس کا ہوا تو انہوں نے یہ سیاہ موٹے کپڑے مجھے پہنائے اور قربان گاہ کے سامنے لے جا کر کہا، اللہ اور اس کی پاکیوں کی قسم کھا کر کہو کہ میں ہمیشہ مفلسی، اطاعت اور پاک بازی کی زندگی بسر کروں گا۔ میں نے ان کے کہے ہوئے الفاظ دہرائے، اس سے پہلے کہ میں ان کے معنی و مفہوم سے واقف ہوتا۔
मुफलसी अतात और पाकबाजी की हकीकत समझता, उस तंगो दुश्वार गुजार रास्ते को देखता जिस पर वो मुझे चलाना चाहते थे। मेरा नाम खलील था। इसके बाद से तमाम राहब मुझे भाई मुबारक कहने लगे, लेकिन उन्होंने मुझसे कभी भाइयों का सा सलूक नहीं किया। वो मज़े से गोश्त और बोनू ग़िज़ा भी खाते, लेकिन मुझे बासी रोटी और खुश्क फल खिलाते। उस मुअत्तर शराबों और शरबतों से खुश कलाम होते, लेकिन मुझे आंसू मिला पानी पिलाते। वो नरम व गुदाज मसारियों पर सोते, लेकिन मुझे खंजीरों की बाढ़ के बराबर एक सर्द और तारीक कमरे में संगीन फर्श पर सुलाते थे। मैं अक्सर अपने दिल से कहता था, मैं कब राह बनूंगा, इन खुश नसीबों की मसरतों में शिरकत कर सकूँ, उनकी लज्जतों और खुश कामियों के काबिल बन सकूँ। मेरा दिल पुरगन गज़ाओं की महक से महरूम न रहे, शराब की रंग रंगलियाँ मेरा कलेजा न सुलगाएं और बिशप की आवाज़ से मेरी रूह न लरजे। लेकिन मेरी सारी तमन्नाएं, मेरे तमाम ख्वाब बादल थे। मैं बराबर जंगल में वही चिराता था, अपनी पीठ पर भारी पत्थर लाता था और अपने हाथों से ज़मीन खोदता था। मैं ये सब कुछ करता था रोटी के बाद चंद टुकड़ों के लिए, एक तंग और तारीख ठिकाने के वास्ते, क्योंकि मैं नहीं जानता था कि गिरजा के अलावा भी कोई ऐसी जगह हो सकती है जहाँ मैं रह सकूँ। रहमू ने अपनी ज़िंदगी के सिवा हर चीज़ को कुफ्र बताया था और मेरी रूह को यास व अताद के जहर से इस हद तक मसमूम कर दिया था कि मैं गुमान करने लगा था कि ये दुनिया गम और बदबख्ती का समंदर है और गिरजा राहत और सलामती का साहिल। खलील ज़रा और सीधा होकर बैठ गया, इसके मुरझाए हुए खदोखाल शगुफ्ता हुए और वो इस तरह देखने लगा गोया इस झोंपड़ी में वो हसीन शय उसके सामने खड़ी है। लेकिन राहील न मरियम अब भी खामोश बैठे उसे टिकटरी बांधे देख रही थी। थोड़ी देर बाद उसने फिर कहना शुरू किया, मशीत इलाही, जिसने मेरे वालिदैन को मुझसे जुदा किया और मुझे यतीम बनाकर गिरजा में भेज दिया, ये ना हुई कि मैं अपनी सारी ज़िंदगी उस अंधे की तरह गुजारूं जो पुरखतर रास्तों पर चल रहा हो। अल्लाह ने गवारा न किया कि मैं ज़िंदगी की आखिरी घड़ियों तक एक बात किस्मत और सफ़ेद गुलाम रहूं, एक बात किस्मत और मकय्यद गुलाम रहूं। उसने मेरी आंखें खोली, चमकती हुई रोशनी मुझे दिखाई, मेरे कान खोले और हकीकत को बोलते हुए सुनवाया। रहील ने अपना सर हिलाया और कहा, क्या इस रोशनी के अलावा भी कोई रोशनी है जो सूरज तमाम इंसानों पर ढलता है? क्या आदमी के लिए मुमकिन है कि वो हकीकत को समझ ले? खलील ने जवाब दिया, हकीकी रोशनी वो रोह है जो इंसान के बातन से फूट कर उसके नफस की तारीकियां उस पर वाज़ेह करती है, उसे ज़िंदगी से फुर्सत हासिल करना सिखाती है, रूह के नाम पर उसे नगमा साज करती है। लेकिन हकीकत इन सितारों की मिसाल है जो जुल्म तो शब के पर्दे से नमूदार होते हैं। हकीकत उस आलम की उन तमाम हसीन चीज़ों की तरह है जो अपने दिलकश इसरात में उस शख्स पर ज़ाहिर करती है जिसे बेरहम झूठ की तफसीरात का इल्म हो। हकीकत वो मख्फी जज्बा है जो हमें ज़िंदगी की मसरतों से लुत्फ़अंदोज़ होना सिखाता है और जिसके असर से हम ये तमन्ना करने लगते हैं, ये मसरतें सारी दुनिया के लिए आम हो जाएं। राहील ने कहा, बहुत से हैं जो इस मख्फी जज्बे के तहत ज़िंदगी बसर करते हैं जिसके नूर से उनके दिल रोशन हैं, और बहुत से हैं जिनका अकीदा ये है कि ये जज्बा उस नामूस का परतू है जिसे अल्लाह ने इंसान के लिए तस्वीर किया है। लेकिन इन लोगों की ज़िंदगी मसरतों से यकसर खाली होती है और मरते दम तक ये लोग किस्मत का शिकार रहते हैं। तो आज की किस्त जी ये थी किस्त नंबर 2। इंशाल्लाह अब यहीं से इसके बाद अगली किस्त शुरू करेंगे। तो तब तक के लिए आप देखिए और सुनिए चैनल को और महसूस कीजिए कि खलील जबरान इसमें क्या कहना चाह रहे हैं। तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।